अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोप वीज़ा न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सदीकी। अच्छा जी, आज एक बहुत प्यारी कंट्री जो कि यूरोप शेंगन के अंदर कंट्री है, उसकी इन्फॉर्मेशन लेके आया हूं। और ये इन्फॉर्मेशन बहुत काम की है, ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए जो लोग कहते हैं जी हमने यूरोप जाना है लेकिन पैसे नहीं हैं या पैसे बहुत कम हैं, और जाना भी हमने वर्क परमिट पे है। ये आज की वीडियो उनके लिए। ये कंट्री ऐसी कंट्री है कि जो आपको आपकी कंट्री में बैठे हुए ही टीआरसी जो है वो देती है, और उसके बाद आपको वो वर्क परमिट देती है। कौन सी कंट्री है? बहुत सारे लोग जो है इस कंट्री का नाम भी शायद ना जानते हो। इस कंट्री का नाम है स्लोवेनिया। स्लोवेनिया जो कि ऑस्ट्रेलिया और इटली के दरमियान में ये कंट्री है। ये कंट्री आपको टीआरसी जो है वो वर्क परमिट देने से पहले ही दे देती है, और इसकी डायरेक्ट हेयरिंग होती है, डायरेक्ट आपको काम दिया जाता है। ये कंट्री आपको अकोमोडेशन भी देती है। और इस कंट्री की जो गवर्नमेंट ने सैलरी जो है, कम से कम मिनिमम सैलरी जो है 1200 यूरो मुकर्रर की हुई है। लेकिन लोग यहाँ पे ओवर टाइम करके इससे ज़्यादा पैसा कमाते हैं। इसके वर्क परमिट के लिए आपका जो खर्चा आएगा, कम से कम $1000 से लेकर $1500 खर्चा आएगा। और ये खर्चा भी आपने खुद ही करना है, अपने हाथ से ही। बारी बारी जो है जहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी वो आपने, जैसा कि वीज़ा फ़ीस हुई, और उसके अलावा जो आपने टिकट ख़रीदना है उसके लिए आपको ये ख़र्चा चाहिए। इसका वर्क परमिट जो है आपको फ्री मिलेगा। किस तरीके से मिलेगा? सिर्फ 4 डॉक्यूमेंट्स जो है वो आपको चाहिए। कुछ कंपनी, अगर आप नॉर्मल वर्कर हैं तो आपको 4 डॉक्यूमेंट्स चाहिए। यानी कि लेबर में अगर आप जाते हैं, किसी वेयर हाउस में जाते हैं, किसी रेस्टोरेंट में आप जाते हैं, किसी शेफ़ की जॉब पे जाते हैं, या कोई भी ऐसा जो स्किल नहीं है आपके पास, तो आपको ओनली 4 डॉक्यूमेंट्स चाहिए। वो कौन से 4 डॉक्यूमेंट हैं वो भी मैं आपको बताता हूँ। और अगर आपके पास कोई अच्छा स्किल है तो फिर उससे जो है आपके डॉक्यूमेंट्स जो है वो बढ़ेंगे। यानी कि आपका जो सर्टिफिकेट है या जो आपने डिप्लोमे वगैरह किए हुए हैं उनकी ज़रूरत पड़ेगी, वो आपसे मांगेंगे और वो आपको देने पड़ेंगे। और सल्वीनिया का एक कानून है कि जब आपने इनको डॉक्यूमेंट्स देने हैं तो आपने ऑनलाइन इनको डॉक्यूमेंट्स नहीं देने, आपने बाई पोस्ट इनको डॉक्यूमेंट देने हैं। वो आपसे बाई पोस्ट मांगेंगे, आपने बाई पोस्ट ही उनको डॉक्यूमेंट्स देने हैं। आपसे कोई पैसा चार्ज नहीं किया जाएगा। सल्वीनिया की कंट्री जो है, इसकी एशिया के अंदर 4 जगह पे अम्बेसीज हैं। एक अम्बेसी इसकी ईरान में है, दूसरी इसकी अम्बेसी इंडिया में है, तीसरी इसकी अम्बेसी चाइना में है, और चौथी इसकी जो अम्बेसी है वो तुर्की में है। जब आप इनको एप्लीकेशन देंगे जॉब की, तो ये सल्वीनिया कंपनी, किसी भी कंपनी में अगर आप देते हैं एप्लीकेशन तो आपकी एप्लीकेशन मंजूर कर लेते हैं, तो वो आपको खुद ही बताएंगे कि हम आपको अपॉइंटमेंट जो है फलां जगह से लेके दे रहे हैं। अगर आप पाकिस्तान से हैं तो आपको ईरान की अपॉइंटमेंट वो लेके देंगे या तुर्की से अपॉइंटमेंट लेके देंगे। खुद ही लेके देंगे, आपको डेट भी बताएंगे, टाइम भी बताएंगे, हर चीज़ आपको बताएंगे। अपॉइंटमेंट का कोई ख़र्चा जो है वो आपने नहीं पे करना। हाँ, अगर आपको वो पाकिस्तान वालों को ईरान से अपॉइंटमेंट लेके देते हैं तो आपको 2 से 3 मरतबा जो है अम्बेसी जाना पड़ेगा। एक आपको जाना पड़ेगा उस टाइम पे जब आपको ये कहेंगे जी आपको हम टीआरसी देते हैं, आप जाके अम्बेसी से अपनी टीआरसी ले लें। साथ में अपने जो आपसे डॉक्यूमेंट्स मांगेंगे हैं, एक वहाँ पे भी जमा कराने हैं आपने डॉक्यूमेंट्स, और एक सबसे पहले जब वो आपसे मांगेंगे तो हम आपने बाई पोस्ट उनको सल्वीनिया के अंदर अपने डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो भेजने हैं। जैसा कि मैंने बताया, मैं आगे चल के बताता हूँ कि वो 4 डॉक्यूमेंट्स कौन से होंगे। एक दफ़ा उस वक्त आपको एम्बेसी में जाना पड़ता है, दोबारा फिर आपको वीज़ा स्टैम्प करने के लिए या इंटरव्यू के लिए
آپ کو جانا پڑتا ہے. اگر تو آپ کا انٹرویو ہے تو وہ انٹرویو کی بھی آپ کو اپائنٹمنٹ لے کے دیں گے. جیسا ہی وہ آپ انٹرویو دیں گے تو آپ کو بتا دیں گے کہ وہ کب آپ کا ویزا لگ جائے گا اور آپ نے اپنا پاسپورٹ لے کے جانا ہے ان سے. اس ٹوٹل ٹائم جو ہے اس کا 3 منتھ سے لے کے 4 منتھ جو ہے وہ آپ نے اپنے ذہن میں رکھنے ہیں. لیکن اس صورت میں کہ اگر کمپنی آپ کو ہائر کر لیتی ہے تو اس میں کوئی تھرڈ پرسن نہیں ہوگا، اس میں کوئی ایجنٹ نہیں ہوگا، ڈائریکٹ جو ہے آپ کی بات جو ہے کمپنی سے ہوگی. یہ ایک بہت اچھا چانس ہے ان لوگوں کے لیے جن کے پاس پیسے بہت کم ہیں یا بہت تھوڑے پیسے ہیں اور وہ یورپ میں جا کے ورک پرمٹ کے اوپر جا کے کام کرنا چاہتے ہیں. اور یہ ورک پرمٹ ایسا ورک پرمٹ ہوگا کہ آپ کو یہ جو ہے پی آر کی طرف لے کے جائے گا. اور جب آپ کو پی آر اس کنٹری کی مل جاتی ہے 5 سال کے بعد، پی آر کے آپ حقدار ہو جاتے ہیں تو 5 سال کے بعد پھر آپ جس مرضی کنٹری میں شنگن کی جا کے کام کر سکتے ہیں. اچھا جی، اب آتے ہیں ہم ڈاکومنٹس کی طرف. اگر تو ریئل میں آپ کو ویزا چاہیے اس کنٹری کا تو آپ نے اس ویڈیو کو ایک ایک لفظ کو بڑے غور سے سننا ہے، کیونکہ اکثر لوگ ویڈیو نہیں سنتے، آ کے فوری طور پہ سوال کرنا شروع کر دیتے ہیں. حالانکہ وہ سوال ان کا جو کرتے ہیں ان کا جواب جو ہے میں بیچ میں ہی دے دیتا ہوں. اس لیے میں ترتیب وار جو ہے اسکرپٹ کے اوپر میں ویڈیو نہیں بناتا. جیسے ہی میرے پاس انفارمیشن ہوتی ہے میں اسی طریقے سے آپ کو بتاتا ہوں. تو اب چلتے ہیں ڈاکومنٹس کی طرف. جو نان اسکل لوگ ہیں جن کو 4 ڈاکومنٹس چاہیے وہ یہ ہیں. سب سے پہلا تو آپ کا پاسپورٹ ہے، اور پاسپورٹ کی ایک کاپی ہو جو کہ کلر ہو. وائٹ کلر میں پاسپورٹ کاپی نہیں ہونی چاہیے، کلر والی کاپی ہونی چاہیے. اس کے بعد کریکٹر سرٹیفکیٹ آپ کا ایک ہونا چاہیے. بہت آسان سے ڈاکومنٹس ہے، آپ بڑے آسانی سے یہ ڈاکومنٹ جو ہے وہ بنا سکتے ہیں. پاسپورٹ آپ کے پاس ہے، اس کی آپ نے کلر جو ہے کاپی کرنی ہے. کریکٹر سرٹیفکیٹ آپ کو چاہیے. اس کے بعد آپ کو ایک ایفیڈیوٹ چاہیے. چوتھے نمبر پہ جو کاغذ ہے وہ آپ کو چاہیے ایف بی آر سے ایک سرٹیفکیٹ. بہت سارے لوگوں کو یہ بھی معلوم نہیں ہوگا کہ ایف بی آر کیا چیز ہے، اس سے کس چیز کا سرٹیفکیٹ لیا جائے. اس سے آپ نے سرٹیفکیٹ لینا ہے کہ آپ کو کام کی ضرورت ہے، آپ کے پاس جاب نہیں ہے، یا آپ جاب لیس ہیں، یا آپ کے پاس کوئی پرماننٹ جاب نہیں ہے. یہ والا آپ کو ایک سرٹیفکیٹ چاہیے. یہ 4 ڈاکومنٹ جو ہیں یہ آپ نے بائی پوسٹ، جب آپ سے سلوینیا کی کوئی کمپنی مانگے گی تو یہی ڈاکومنٹس مانگے گی، اور یہی ڈاکومنٹس آپ نے ان کو بائی پوسٹ سینڈ کرنے ہیں. جاب آپ نے کیسے لینی ہے؟ اب آتے ہیں اس طرف، کیونکہ اکثر لوگوں کا یہی سوال ہوگا جی جاب لینی کیسے ہے. ہم نے بہت آسان ہے اس کی جاب لینی، کیونکہ اس ٹائم پر سلوینیا کے اندر ضرورت ہے ورکر کی. ہر کیٹیگری کے ورکر کی سلوینیا کو ضرورت ہے. بہت آسان سا طریقہ، گوگل کریں، گوگل پہ جائیں اور وہاں پہ سرچ کریں جاب ان سلوینیا. جب آپ جاب ان سلوینیا لکھیں گے تو بے شمار قسم کی سلوینیا کی جاب جو ہے، بے شک آگے آپ لکھ دیں فوریگنز، جاب ان سلوینیا فوریگنز، تو بے شمار جابس جو ہیں وہ آپ کے سامنے آ جائیں گی. ان کے ایڈریسز بیچ میں ہوں گے، ان کے ای میل ایڈریس بیچ میں ہوں گے. وہاں پہ آپ نے ایک یورپین سٹائل جو سی وی ہوتی ہے اپنی، وہ سی وی آپ نے وہاں پہ سینڈ کرنی ہے. اور سی وی دیکھیے، سی وی وہی ہونی چاہیے جو آپ کام جانتے ہیں. اگر آپ کام نہیں کوئی بھی جانتے تو صاف لکھ دیں وہاں پہ کہ میرے پاس کوئی سکل نہیں ہے، یہ میری تعلیم ہے، میں نے یہاں تک پڑھا ہے اور میں بیکار ہوں، میں اس ٹائم سے لے کے اس ٹائم تک میں نے کوئی کام نہیں کیا، یا اگر کوئی کام کیا ہے تو اس کا بھی حوالہ آپ دے سکتے ہیں. دوسری ایک بات، جب آپ کا انٹرویو آئے وہاں پہ غلط بیانی سے آپ نے کام نہیں لینا. اگر آپ نے ایک لفظ بھی غلط بولا، کوئی وہاں پہ جگاڑ لگانے کی کوشش کی،
تو سمجھیں آپ کو وہ ورک پرمٹ نہیں ملے گا، آپ کو وہ TRC نہیں ملے گی۔ یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے۔ ایک اور چیز کہ انٹرویو انگلش میں ہوگا، آپ کو اتنی انگلش آنی چاہیے کہ آپ ان کی بات کو، ویزا آفیسر جو آپ سے بات کرے گا وہ بات کو سمجھ سکیں اور اپنی بات اس کو سمجھا سکیں۔ مجھے امید ہے میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، پسند آئی اسے لائک اور سبسکرائب کر دیجیے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا خیال رکھیے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔